السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نادرين سمعين كرام وميديا بسخر سيهوجي اللي تلعب قبني حفظ ركاك حفظ فرمائي. نادرين سمعين كرامات من شاء الله تعالى اس ویڈیو میں یہ بہت ہی پیارا وظیفہ بہت ہی پیارے کلمات ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے پاک ناموں کا وظیفہ ہے. اس میں بہت بڑا اسم اعظم چھپا ہوا ہے. یہ رزق کی خوشحالی کے لیے رزق کی تمام پریشانیاں دور کرنے کے لیے اور قرضہ کی ادائیگی کے لیے یہ بہت ہی مجرب عمل ہے انشاءاللہ تعالی. یہ اللہ کے پاک نام کا جو وظیفہ ہے انشاءاللہ تعالی یہ کلمات اس ویڈیو میں اچھی طرح سے پڑھنا سیکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ارحمر يا أرحم الراحمين راحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين